दोस्तों, आजकल इजराइल और फ़िलिस्तीन का मसला एक बार फिर चर्चा का विषय बना हुआ है। वजह है इजराइल और फ़िलिस्तीन के दरमियान छिड़ी जंग, जिसमें अब तक 10 दिनों में 250 से ज़्यादा फ़िलिस्तीनी नागरिक शहीद हो चुके हैं और तकरीबन 1 दर्जन इजरायली नागरिक भी मारे गए हैं। 10 मई से जारी इस जंग की रिपोर्ट आप मुख्तलिफ न्यूज़ चैनलों और सोशल मीडिया साइट्स पर देख रहे हैं, लेकिन इजराइल और फ़िलिस्तीन को लेके मेरा आज का यह वीडियो बनाने का मकसद आप तक वो जानकारी पहुंचाने से है जो आमतौर पर न्यूज़ चैनल और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ज़रिए आप तक नहीं पहुंच पाती। तो आज के इस वीडियो में हम शुरुआत करेंगे यहूदी और इस्लाम मज़हब के वजूद में आने से लेकर इजराइल के वजूद में आने तक, और फिर यहूदियों और मुसलमानों की आपसी नफ़रत और अपनी ज़मीन और अपने वजूद को लेकर एक दूसरे के कत्लेआम तक। बड़ी दिलचस्प बात यह है कि दुनिया में आज जो 3 मज़हब यानी यहूदी, ईसाई और इस्लाम के मानने वाले एक दूसरे के खून के प्यासे हो रहे हैं, इनके मज़हब का वजूद एक ही नस्ल और एक ही पैगंबर से है, जिन्हें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम से जाना जाता है। और इसी वजह से इन तीनों मज़हब को इब्राहिमिक रिलीजन कहते हैं। 2000 साल से पहले की तारीख़ में हज़रत इब्राहीम के 2 बेटे, जिनमें बड़े बेटे हज़रत इस्माइल की नस्ल से मुसलमान और हज़रत इसहाक की नस्ल से यहूदियों का वजूद है। हज़रत इसहाक के बेटे हज़रत याकूब, जिनका नाम इसराइल भी था, जिसका मतलब होता है अल्लाह का बंदा, और इनकी नस्ल को इसीलिए बनी इसराइल कहा गया है। हज़रत याकूब के 12 बेटे हुए, जो बनी इसराइल के 12 कबीले के तौर पर मिडिल ईस्ट के अलग अलग इलाक़ों में आबाद हुए। हज़रत यूसुफ पैगंबर, जो कि हज़रत याकूब के छोटे बेटे थे, इनके मिस्र में दौरे बादशाहत के दौरान ये मिस्र में आबाद रहे, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम पैगंबर के दौर में ये मिस्र से फ़िलिस्तीन के इलाक़ों में मुंतकिल हुए और आबाद हुए। और फिर हज़रत सुलेमान के बाद इस इलाके में इनकी 2 रियासतें कायम हुईं, एक इजराइल और दूसरी यहूदा के नाम से। जेरूसलम में जो टेंपल माउंट है, यहूदियों की तारीख़ में और मुसलमानों की तारीख़ के मुताबिक हज़रत सुलेमान, जिन्हें यहूदी सुलोमन कहते हैं, इनके वक्त में ही पहला टेंपल तामीर हुआ, जिसे हैकले सुलेमानी के नाम से भी जाना जाता है। इस टेंपल को 587 ईसा पूर्व में बेबीलोनियन शासकों ने हमला करके नष्ट कर दिया और लाखों यहूदियों को मौत के घाट उतार दिया। यहूदियों ने 516 ईसा पूर्व में इसी जगह पर दोबारा टेंपल का निर्माण किया, जिसे सेकंड टेंपल कहते हैं। 516 ईसा पूर्व से ईसवी सदी की शुरुआत तक यहूदियों की एक लंबी तारीख़ है, जेरूसलम और आसपास के इलाक़ों में आबाद रहने की, और फिर बाद में सिकंदर के आक्रमण के बाद यूनानी और फिर यहूदी जुडेया राज के 63 ईसा पूर्व में फ़िलिस्तीन के रोमन साम्राज्य का हिस्सा बनने तक की। इस दौरान हज़रत ईसा की पैदाइश, धर्म प्रचार और क्रूसिफिकेशन का वाक़या आप सब जानते हैं, और इसमें यहूदी किस तरह शामिल रहे उससे भी आप बखूबी वाकिफ़ होंगे। हज़रत ईसा के क्रूसिफिकेशन के लिए भी यहूदियों को कसूरवार माना जाता है, जिसकी वजह से ईसाई रियासतों ने बड़े पैमाने पर यहूदियों का कत्लेआम किया। लेकिन ईसवी सदी की शुरुआत के साथ ही यहूदियों की बर्बादी और परेशानियों का सिलसिला भी शुरू हो गया। ख़ास तौर पर 70 ईस्वी में जेरूसलम इलाके में यहूदियों की बगावत के बाद रोमन कमांडर टाइटस ने हमला करके न सिर्फ सेकंड टेंपल को बर्बाद कर दिया, बल्कि एक ही दिन में 1,33,000 यहूदियों को कत्ल किया। एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि इस दौर में इस्लाम वजूद में नहीं आया था, और इस वक्त तक ईसाई यहूदियों के सबसे बड़े दुश्मन बने हुए थे। यहूदियों पर मुसीबत का पहाड़ उस वक्त टूटा जब तकरीबन 300 ईस्वी में पूरे रोमन साम्राज्य ने एक साथ ईसाई मज़हब कबूल कर लिया, और फिर 7वीं सदी ईस्वी तक पूरी तरह यहूदियों का कत्लेआम किया। इस दौरान 570 में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और 6वीं सदी में इस्लाम के वजूद में आने के बाद इस्लाम का प्रचार प्रसार भी हो रहा था। अब यहाँ पर गौर करना ज़रूरी है कि हज़रत मोहम्मद साहब का ताल्लुक़ भी उसी नस्ल इब्राहीम से है जिससे यहूदियों के
پیغمبر حضرت یعقوب موسیٰ اور سلیمان کا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بڑے بیٹے پیغمبر حضرت اسماعیل کی نسل بنی اسماعیل کہلائی، جن میں عرب کا قریش قبیلہ بھی ہے، جس میں حضرت محمد صاحب کی پیدائش ہوئی۔ لیکن آپ کی جانکاری کے لیے یہ بتانا ضروری ہے کہ قریش قبیلہ اور آج کے قریشیوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ حضرت محمد صاحب کا قبیلہ قریش تھا اور خاندان ہاشمی تھا۔ خیر، اب تاریخ کے اس دور میں چلتے ہیں جہاں یعنی 3 صدی عیسوی سے لے کر 7ویں صدی عیسوی کے آخر تک عیسائی یہودیوں پر زبردست ظلم کرتے رہے، اور 711 عیسوی میں مسلمانوں کی اسپین فتح کے بعد اس علاقے میں یہودیوں پر ظلم کا دور ختم ہوا۔ اس دور میں یہودیوں کا مسلمانوں کے ساتھ کسی طرح کا اختلاف نہیں رہا، بلکہ یہ دور یہودیوں کے سماجک، دھارمک، آدھیاتمک اور آرتھک وکاس کا گولڈن پیریڈ کہلاتا ہے۔ اسرائیلی پرائم منسٹر ڈیوڈ بین گورین نے کہا تھا کہ مسلم اسپین واز دا گولڈن ایرا آف آور ڈائسپورا۔ دوسرا سب سے مشکل وقت یہودیوں کے لیے تب شروع ہوا جب یروشلم پر قبضہ اور کنٹرول کرنے کے لیے کروسیڈرز نے دھارمک یدھ کے نام پر مسلمانوں کا قتل عام کیا، اور ان میں یہودی بھی گیہوں میں گھن کی طرح پسے۔ لیکن کیونکہ عیسائیوں میں پھوٹ ڈال کر پروٹسٹنٹ عیسائیوں کا ایک الگ فرقہ بنوانے میں یہودیوں کا ہی ہاتھ تھا، اور خاص طور پر رومن کیتھولک عیسائی حضرت عیسیٰ پر کیے گئے ظلم اور سوری پر چڑھانے کی سازش کے لیے یہودیوں کو قصوروار مانتے تھے، اس لیے مسلم شاسن کے دوران یروشلم اور آس پاس کے علاقوں میں بسے یہودیوں کو بھی کروسیڈرز نے مسلمانوں کے ساتھ بے رحمی سے قتل کیا، اور یہ سلسلہ 1099 سے لے کر 1260 عیسوی تک چلتا رہا۔ اس دوران بھی بہت سے یہودی فلسطین کے علاقوں سے ہجرت کر کے یورپ اور ایشیا کے دیشوں میں جا کر بس گئے۔ یہودیوں پر عیسائیوں کے ظلم و ستم کا یہ سلسلہ آگے بھی جاری رہا۔ خاص طور پر اسپین میں مسلم شاسکوں کی شکست کے بعد عیسائیوں نے یہودیوں پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے۔ 1492 میں اسپین میں لاکھوں مسلمان قتل کیے گئے اور ان کو آئبیرین پیننسولا سے نکال کر باہر کیا گیا، اور اسی دوران تقریباً 2 لاکھ یہودیوں کا بھی قتل کیا گیا۔ بہتوں نے جان بچانے کے لیے عیسائی مذہب اختیار کر لیا۔ آج بھی یورپ اور خاص طور پر امریکہ میں ایسے عیسائی موجود ہیں جو یہودیوں کی بنیادی دھارمک مانیتاؤں اور اصولوں کو فالو کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اتنے ظلم و ستم سہنے والی قوم نے اپنے لیے ایک راشٹر کا سپنا کب دیکھا اور اس کو کیسے ساکار کیا؟ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ یہودی دنیا کی ایسی قوموں میں شامل ہیں جن پر بہت مظالم ڈھائے گئے، اور اسی نے اس قوم کو اپنے لیے ایک الگ اور سرکشت راشٹر کو قائم کرنے کا جذبہ اور ہمت پیدا کی۔ یہودیوں کے لیے ایک راشٹر کی اودھارنا کو لے کر ایک موومنٹ کی شروعات ہوئی۔ 19ویں صدی کے آخر میں جب تھیوڈور ہرزل نام کے ایک یہودی سماجک کارکرتا نے دنیا کے تمام یہودیوں کے لیے ایک راشٹر کے وچار کو آگے بڑھایا۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہرزل نے 1997 میں سوئٹزرلینڈ میں ایک ورلڈ زائنسٹ کانگریس نام کی سنستھا قائم کی، اور دنیا بھر میں پھیلے ہوئے یہودیوں سے فنڈ حاصل کر کے فلسطین کے علاقوں میں اپنے لیے جگہ بنانے کی شروعات کی۔ اس وقت فلسطین کا علاقہ خلافت عثمانیہ کے تحت گورن ہوتا تھا۔ اس دوران دنیا کے کئی دیشوں سے یہودی یہاں کر بسنے لگے، جس پر نہ تو مسلم شاسکوں نے کبھی اعتراض کیا اور نہ ہی مسلمانوں کے ساتھ ان کا کسی طرح کا اختلاف رہا۔ لیکن اسی دوران 20ویں صدی کی شروعات میں پہلے وشو یدھ نے کئی علاقوں کے راجنیتک، سماجک اور بھوگولک سمیکرنوں کو بدل کر رکھ دیا۔ خاص طور پر مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں کے تعلق سے مڈل ایسٹ کے علاقوں میں بڑی تبدیلی آئی، جس میں سب سے شاطرانہ کردار برٹین نے ادا کیا۔ اب اسرائیل کی آگے کی تاریخ کیا ہے، کس طرح سے فلسطین کے علاقوں میں یہودیوں کو بسانے کے لیے برٹین نے ایک سازش کی اور خلافت عثمانیہ کو ختم کرنے کے لیے کس طرح سے عرب میں ماحول کو خراب کیا اور مسلمانوں میں اختلاف پیدا کیا، اور اس علاقے میں مڈل ایسٹ میں کنٹرول کے لیے اسرائیل جیسے ایک ملک کو وجود میں لانے کی سازش رچی، یہ ہم آپ کو اگلے ویڈیو میں بتائیں گے۔ اسرائیل اور فلسطین کی تاریخ کے حوالے سے یہ میری ویڈیو کا پہلا پارٹ تھا۔ دوسرے پارٹ میں ہم آپ کو 1917 سے لے کر اور اس کے بعد تک کی تاریخ
اسرائیل کی، فلسطین کی اور عالم اسلام کی کس طرح سے وجود میں آیا اسرائیل، اس کی تاریخ پر روشنی ڈالیں گے۔ تو آپ آگے دوسرا پارٹ بھی اس کا ضرور دیکھیے تاکہ آپ کو مکمل جانکاری حاصل ہو۔